السلام علیکم عزیز ویورز، سعودی عرب سے متعلقہ نئی نوکریاں لے کر آپ کی خدمت میں ہم حاضر ہیں۔ تو سعودی عرب کے ایک پاور سٹیشن پروجیکٹ کے لیے انسٹرومنٹ کنٹرول فٹر، مکینیکل پائپ فٹر، پلانٹ الیکٹریکل فٹر، بلڈنگ پینل فٹر، پری کاسٹ اریکٹر، سٹیل سٹرکچر، ڈکٹ فٹر، انڈسٹریل الیکٹریشن، پینٹر، جنرل لیبر کی ضرورت ہے۔ 15 نومبر کو یہ ٹیسٹ دی فرینڈز اوورسیز راولپنڈی میں ہو رہے ہیں۔ معزز ویورز، ان کے نمبر نیچے درج ہیں، آپ ان کے نمبرز پر رابطہ کر کے مزید تفصیلات معلوم کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد المسار صالح العقائد کمپنی ہے سعودی عرب کی، وہاں پر ہیوی ڈرائیورز کی ضرورت ہے، جو بس کے ڈرائیور ہیں 74 ڈرائیورز چاہئیں۔ تو یہ ٹیسٹ 16 نومبر کو لانگ رینج ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر میں ہو رہے ہیں۔ ڈیئر ویورز، ان کے نمبر نیچے درج ہیں، آپ مزید تفصیلات کے لیے ان کے نمبرز پر فون کر کے تفصیلات معلوم کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد سعودی عرب کی ایک اور کمپنی شامیہ حرمین شریفین کے پروجیکٹ کے لیے ان کو پلستر میسن اور بلاک میسن کی ضرورت ہے، 25 پلستر میسن اور 25 بلاک میسن ان کو چاہیے۔ الاعظم مین پاور سروسز میں 18 اور 19 نومبر کو یہ ٹیسٹ ہو رہے ہیں۔ ان کا آفس راولپنڈی میں واقع ہے۔ ڈیئر ویورز، ان کے نمبر نیچے درج ہیں اور تمام تر ٹریڈز کی سیلری آگے لکھی ہوئی ہوتی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد المسار صالح العقائد میں ہیوی ڈرائیورز کی ضرورت ہے، تو الاعظم مین پاور سروسز راولپنڈی میں یہ ٹیسٹ ہو رہے ہیں 14, 15 اور 16 نومبر کو۔ تو ڈیئر ویورز، ان کے نمبرز پر رابطہ کر کے آپ مزید تفصیلات معلوم کر سکتے ہیں۔ انہوں نے ڈرائیور کی سیلری 1250 سعودی ریال پلس 300 لکھی ہوئی ہے۔ اس کے بعد سعودی عرب کی ہی ایک اور کمپنی شامیہ میں حرمین شریفین کے پروجیکٹ کے لیے کارپینٹر، سٹیل فکسر، میسن بلاک اور میسن پلستر، اس کے بعد الیکٹریشین، پلمبر، ڈکٹ ٹیکنیشین اور لیبر کی ضرورت ہے۔ یہ ٹیسٹ انٹرویو جلد متوقع ہیں، ابھی تک انہوں نے تاریخ اناؤنس نہیں کی۔ الولید مین پاور بیورو راولپنڈی میں یہ ٹیسٹ ہوں گے، تو ابھی تک انہوں نے کوئی ڈیٹ اناؤنس نہیں کی، اس لیے اگر آپ مزید تفصیلات جاننا چاہتے ہیں تو ان کے فون نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد سعودی عرب کے ایک پاور سٹیشن پروجیکٹ کے لیے کوارڈینیٹر، انسٹرومنٹ کنٹرول فٹر، مکینیکل پائپ فٹر، پلانٹ الیکٹریکل فٹر، بلڈنگ پینل فٹر، سٹیل سٹرکچر، ڈکٹ فٹر، انڈسٹریل الیکٹریشین، پینٹر، جنرل لیبر کی ضرورت ہے۔ 15 نومبر کو یہ ٹیسٹ فیصل عثمان ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر راولپنڈی میں ہوں گے۔ ڈیئر ویورز، ان کے نمبر نیچے لکھے ہوئے ہیں اور تمام تر ٹریڈز کی سیلری آگے درج ہے، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد سعودی بن لادن گروپ کے المسار کمپنی کے لیے انہیں ایچ ٹی وی ڈرائیورز چاہئیں، ہیوی جو بس ڈرائیورز ہیں وہ چاہئیں۔ 15 نومبر کو یہ ٹیسٹ گوندل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر راولپنڈی میں ہو رہے ہیں۔ تو انہوں نے 1250 سعودی ریال سیلری لکھی ہوئی ہے، اس کے علاوہ 350 ریال یہ اوور ٹائم یا دیگر کھانے وغیرہ کی مد میں آپ کو دیں گے۔ تو ڈیئر ویورز، تمام تر دیگر سہولیات مقامی لیبر لا کے مطابق ہوں گی۔ تو ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ تمام تر ایڈورٹائزمنٹ پاکستان کے مشہور و معروف نیوز پیپرز سے حاصل کی جاتی ہے اور اس کے بعد آپ کی خدمت میں پیش کی جاتی ہیں۔ تو اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئے تو براہ کرم ہمارے چینل کو لائک کریں، ہماری ویڈیو کو شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اس کے ساتھ بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ ہماری نئی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔